सुकरात को कदीम यूनानी फ़लसफ़ा सियासत की तारीख़ में एक मुनफरद मुकाम हासिल है। ये अजीम मुफ़क्कर 469 कबल मसीह को पैदा हुआ। ये बला का ज़हीन था और इसकी तालीमात हक़ गोई पर मबनी थी। ये सोफिस्ताइयों से मुतासर था क्योंकि ये कदीम यूनानी मुफ़क्कर एथेंस से तल्लुक़ रखता। उस वक्त एथेंस के हालात बिगड़े हुए थे और इन्हीं बिगड़े हुए सियासी और अखलाकी फ़लसफ़े के ख़िलाफ़ सबसे पहले जिस शख्स ने बगावत का झंडा बुलंद किया और जिसका शुमार नौ इंसानी के हकीकी मौसनों और रोशन ज़मीर रहबरों में होता है, उसका नाम सुकरात है। चूँकि उसकी ज़ाती कोई तस्नीर नहीं है मगर दनाई और फ़हम फ़रास में यगाना रोज़गार था। उसकी ज़िंदगी और तालीमात की निस्बत हम तक जो भी मालूमात पहुँचती हैं वो उसके शागिर्द कसे नौफून के तज़किरे और अफलातून के मुकालमों से फ़राहम हुई हैं। लेकिन ये बात बहुत अहम है कि मालूमात की कमी भी उसकी शख्सियत की रोशनी को मद्दम नहीं कर सकी। यही वजह है कि उसकी तालीम से भी ज़्यादा उसकी ज़िंदगी एक मिसाल है जिससे हर शख्स हिम्मत, इसार और हक़ की राह में जान तक कुर्बान कर देने का सबक हासिल कर सकता है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मैं हूं मोहम्मद अकरम और मैं आज आपको सुकरात की जो फ़लसफ़ा सियासत है उसके बारे में बताऊंगा। अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं और इस चैनल में नए नए वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप मेरा चैनल ज़रूर लाइक करें, ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि जो नए आने वाले वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता चला जाए। सुकरात एक संग तराश का लड़का था। उस दौर के हम तक जो कदीम संग तराशी के नमूने पहुँचे हैं उनमें सुकरात का नीम मुजस्मा भी शामिल है जिसमें ऊपर के धड़ की तस्वीर नंगी है। उसको ज़रा गौर से देखने पर मालूम होता है कि वो ऐसा बदसूरत था कि एक फ़लसफ़ी हो सकता है। अगर उस मुजस्मे पर गौर किया जाए तो मालूम होगा कि गंजा सर, बड़ा गोल, अंदर धंसी हुई घूरती हुई आंखें, चौड़ी चपटी नाक जो इस बात की शाहिद थी कि सुकरात शराब नोशी की महफ़िलों में खूब शिरकत करता रहा होगा और दादे बादा गुसारी देता रहा होगा। मुजस्मे को देखकर तो साहिब तस्वीर संगी मशहूर तरीन फ़लसफ़ी नज़र आने की बजाय कुल्ली दिखाई देता है। लेकिन इसके बावजूद अगर हम फिर ज़रा गौर से मुजस्मे को देखें तो पत्थर की संगीनी में भी उसकी इंसानी शफ़क़त और बेरियासादगी की झलक नज़र आती जिसने इस बेतकल्लफ मुफ़क्कर को एथेंस के नौजवानों का महबूब उस्ताद बना दिया था। क्योंकि हमारी मालूमात इस बारे में बहुत ही नाक़िस हैं, आज ऐसा महसूस होता है गोया उससे हमें बेतकल्लफ होने की सादत हासिल हो गई है। लेकिन तबका उमरा के रुकन अफलातून और रस्सू के मुतल्लिक़ ये बात हम कतई तौर पर बयान नहीं कर सकते। जिसकी शान आलमाना किस्म की थी और जो अपने आप को लिए दिए रहता था, आज इस बात को 2300 साल गुजर गए हैं लेकिन हम आज भी सुकरात के बेडोल पैकर को चश्मे तख़य्युल से देख सकते हैं। वही लिबास जिस पर शिकनें पड़ी हुई हैं, वही खरामा चलने का दाज जैसे मंडी में से गुजर रहा है, सियासत की हाउ हू से बिल्कुल गैर मुतासर अपने इल्मी शिकारों को रोक रहा है, नौजवानों और आलमों को जमा कर रहा है, यहाँ तक कि इन्हें बहला फुसलाकर मोहब्बत के कमरों के किसी सायादार गोशे में ले आता है और फिर उनसे मुखातब होकर कहता है कि अब आप फरमाएं तो सही कि आपका क्या मतलब है। जो इस्तिलाहात आप इस्तेमाल करते हैं ज़रा आप लोग इसकी तारीफ़ तो बयान करें। नौजवान परवानावार उसका तवाफ़ करते थे और जिनकी मदद से गोया यूरोप का फ़लसफ़ा वजूद में आया था। वो मुख्तलिफ़ जमातों से तल्लुक़ रखते थे। अफलातून और इल्की ब्यास थे जो साहिब सरोवत थे, जो एथेंस के अमोनिया का तंजिया मज़े लेकर सुनते थे। फिर एंटीसेथेंस जैसे इश्तराकी थे जिन्हें इस्ताद का बेपरवाह अफलास पसंद था, जो इस बात को मज़हब के बराबरी की अहमियत देते थे। इन लोगों में एक आध ऐसे भी थे जो नाराज़ी थे। मिसाल के तौर पर अरलेटिपोस जो ऐसी दुनिया में वजूद आने का ख्वाहिशमंद था जिस दुनिया में ना कोई ग़ुलाम हो और ना कोई आका हो और तमाम तफक्कुरात से सुकरात ही की तरह आज़ाद हों। सुकरात के गिर्द जो मुफक्कर और मुतकल्लम जमा हो गए थे उनका गिरोह इन्हीं मसाइल से मुतासर था जो आजकल भी इंसानी फितरत को इज़्तिराब में रखते हैं और नौजवानों को लामतनाई मुबाहिस का मौजू बनते हैं। ये छोटा सा गिरोह और उनका साथ दोनों ही ये समझते थे
کہ بحث و گفتگو کے بغیر زندگی انسان کے لیے بے معنی ہے۔ معاشری فکری کے ہر دبستان کا نمائندہ اس گروہ میں موجود تھا اور شاید ہر دبستان کا نقطہ آغاز بھی یہی تھا۔ اتنی رفاقت کے باوجود بھی اس بات کا اب تک کسی کو بھی علم نہ ہو سکا کہ آخر ان کا استاد کیا کرتا تھا، اس کا ذریعہ معاش کیا تھا، کیونکہ وہ کوئی کام کاج تو کرتا نہیں تھا۔ آنے والے کل کی تو اس کو بالکل پرواہ نہیں تھی۔ جب بھی اس کا کوئی شاگرد اس کو دعوت دیتا تو وہ اس کو خوشی سے قبول کر لیتا اور دعوت میں خوب کھاتا پیتا تھا۔ وہ شاگردوں کے ساتھ مل کر بیٹھتا تھا اور یہ بات سب کو بہت اچھی لگتی تھی۔ بہرحال گھر کے لوگ اسے بالکل اچھا نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ وہ اپنی بیوی اور بچوں کی بالکل پرواہ نہیں کرتا تھا، اور جانتپے کے خیال کے مطابق تو وہ خواہ مخواہ اپنا وقت ضائع کرتا تھا۔ اس کی بدولت گھر والوں کو رزق کم اور بدنامی زیادہ نصیب ہوتی تھی۔ جانتپے کی زبان بھی سقراط کی مانند کینچی کی طرح چلتی تھی، اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ان کے بعض معاملات اور باتیں افلاطون نے تحریر نہیں کی ہیں۔ اس کی باوصف بیوی بھی اسے چاہتی تھی، اور جب وہ 70 سال کا ہو کر مرنے لگا تو وہ صبر نہ کر سکی۔ آخر اس کے شاگرد اس کی اتنی عزت کیوں کرتے تھے؟ شاید اس لیے کہ وہ صرف فلسفی نہ تھا بلکہ ایک انسان بھی تھا۔ میدان جنگ میں اس نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر ایسی بیادش کی جان بچائی تھی۔ وعدہ گزاری کی محفلوں میں بھی اس کا طریقہ کا شریفانہ تھا۔ وہ پینے سے خوفزدہ نہیں تھا، لیکن وہ کبھی بھی بے اعتدالی نہیں کرتا تھا۔ تاہم اس میں کوئی شک نہیں کہ شاگردوں کو اس کا عجز و دانش کا اسلوب پسند تھا۔ وہ اس بات کا دعوے دار نہیں تھا کہ میں عقل مند ہوں، بلکہ وہ صرف یہ کہتا تھا کہ میں بغایت عشق و دانش کی جستجو کروں گا۔ گویا وہ پیشہ ور فلسفی نہ تھا بلکہ غیر پیشہ ور طالب دانش تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ڈیلفی کے حاتف غیبی نے خلاف معمول سوجھ بوجھ کا ثبوت دیتے ہوئے سقراط کے متعلق کہا تھا کہ یونانیوں میں سے زیادہ عقل مند کوئی شخص اور نہیں ہے، اور خود اس نے اس کی پسندیدگی کی یہ تعبیر کی تھی کہ یہ دراصل اصلاح ادریت کا اثبات ہے جو اس کے فلسفے کا نقطہ آغاز ہے۔ ایک بات تو میں بخوبی جانتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا۔ انسان کے شکوک کے ساتھ ہی فلسفہ بھی شروع ہو جاتا ہے، بالخصوص جب انسان اپنے عزیز یقینات، معتقدات اور بدیعات کے متعلق شک۔ کون کہہ سکتا ہے کہ ان یقینات نے مسلمات کی صورت کس طرح اختیار کی؟ انسان کے شکوک کے ساتھ ہی فلسفہ شروع ہو جاتا ہے۔ جب انسان مڑ کر اپنی طرف دیکھتا ہے اور اپنے آپ کو پرکھتا ہے۔ سقراط کہتا تھا کہ اپنے آپ کو پہچانو۔ یہی وجہ ہے کہ سقراط سوفسطائیوں کے نظریہ انفرادیت اور تخریبی کارروائیوں سے اس قدر متاثر ہوا کہ ان کا پیروکار بن بیٹھا۔ سقراط نے اپنے نظریات میں سوفسطائیوں کے نظریات کا پرچار کیا اور اپنے نظریات کو اس کے نظریات سے ہم آہنگ کیا۔ ان تمام باتوں کے باوجود سوفسطائیوں اور سقراط کے نظریات میں فرق پایا جاتا ہے۔ سقراط سوفسطائیوں کے اس مقولے پر کہ فرد حقیقت اور سچائی کی کسوٹی ہے، اس پر یقین نہیں رکھتا تھا۔ سقراط کے نزدیک حقیقت تو صرف وہی لوگ پہچان سکتے ہیں جو عالم فاضل ہوں، اس لیے حقیقت کو علم کے ذریعے پہچانا جا سکتا ہے۔ سوفسطائی لوگ کہتے تھے کہ اپنے آپ کو استعمال کرو، لیکن سقراط کہتا تھا کہ تم اپنے آپ کو پہچانو کہ تم کیا کر سکتے ہو۔ اپنے آپ کو پہچاننے کے بعد کسی چیز یعنی اپنی حق کے لیے لڑو۔ سقراط تک کا یہ بھی خیال تھا کہ حکومت چلانے کا کام صرف ان لوگوں کے پاس ہونا چاہیے جو پڑھے لکھے فلسفی ہوں، کیونکہ ان لوگوں سے بہتر اور کوئی طبقہ حکومت نہیں چلا سکتا۔ ان خیالات کے پیش نظر بات یہ بھی ذہن میں رہے کہ اس وقت یونان کے دونوں ریاستوں ایتھنز اور اسپارٹا میں جاگیردار کاروباری حکومت چلاتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ سقراط کے خیال کے مطابق صرف جاگیرداروں کو ہی حکومت چلانے کا حق حاصل نہیں ہے، انہیں چاہیے کہ وہ پڑھے لکھے لوگوں کو بھی حکومت کے کاروبار میں شریک کریں۔ سقراط کے نزدیک نیکی علم ہے، یعنی کسی چیز کو جاننا، اس کی کارکردگی سے واقف ہونا ہی علم ہے۔ لیکن سقراط سے پہلے نیکی کا تصور کچھ اور تھا۔ ان کے نزدیک نیکی سے مراد ان کے آباء و اجداد نے جو کچھ کیا تھا بالکل ٹھیک کیا تھا، وہی نیکی ہے۔ سقراط کے خلاف الزام لگایا جاتا ہے کہ اس نے نوجوانوں کو تباہ و برباد کیا،
لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں کہ سقراط روایتی ہونے کے ساتھ ساتھ ترقی پسند بھی تھا۔ سوفسطائیوں نے معاشرے کو تباہ کیا تھا کیونکہ انہوں نے لوگوں کو فن سیاست سے روشناس کروایا تھا۔ سقراط عقل پر زور دیتا تھا لیکن اس نے اس چیز کا کبھی دعویٰ نہیں کیا تھا۔ سقراط کہتا تھا کہ وہ صرف ایک ہی چیز جانتا ہے کہ اسے کچھ نہیں آتا، یعنی وہ زیادہ عقل نہیں رکھتا۔ اس چیز کا کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ وہ عقل مند ہے۔ میں آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز کی ایک سیریز بنانے جا رہا ہوں جس میں پولیٹیکل سائنس کے طلبات کے لیے مختلف ٹاپک پہ بات ہوگی۔ اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو اچھا لگے، میرا یہ یوٹیوب چینل اچھا لگے اور اس میں جو کنٹینٹ ہے، مواد ہے، وہ اگر آپ کے پسند کے مطابق ہو، اگر آپ کو میرے ویڈیو سے 1% بھی معلومات ملے، نالج ملے اور آپ کے علم میں اضافہ ہو، تو آپ میرے ویڈیو کو ضرور لائک کریں، ضرور شیئر کریں، تاکہ میں بھی بالکل اسی طرح نئے ویڈیو آپ کے سامنے لاتا رہوں جس سے آپ کا بھی فائدہ ہو اور میرے علم میں بھی اضافہ ہو۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔